جو حنفی حضرات پڑھتے ہیں جو دعائے قنوت میں اس پر کانپ جاتا ہوں. اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك. یہ جو کتنے بڑے بڑے تاب ہیں. اے اللہ ہم تجھے پر توکل کرتے ہیں, تجھے پر ایمان رکھتے ہیں, تجھے سے استعانت کرتے ہیں. اتنے بڑے بڑے دعوے ہیں کہ آدمی کا دل کانپتا ہے. اگر وہ واقعتاً جو ہے اپنے آپ کو بھی دیکھ رہا ہو کہ میں کہاں کھڑا ہوں, میری حیثیت کیا ہے, کتنا کچھ توکل میرا اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہے, تو آدمی ڈرتا ہے, کانپتا ہے. اس سے وہ جو اہل حدیث حضرات پڑھتے ہیں, اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من تولى, یہ دعائی دعا ہے. اللہ ہمیں عافیت بخش دے, ہمیں ہدایت بخش دے. وہ تو کوئی حرج نہیں اس کے کہنے میں. دعا جتنی چاہو مانگو, اللہ سے جتنا چاہو مانگو, وہاں کوئی سی لمٹ کی ضرورت ہی نہیں. لیکن یہ دعوے کرنا, انا نستعینك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوکل علیک ونسری لک الخیر ونشکرك ولا نکفرك ونخلع ونترك من یفجرك, کتنا بڑا دعویٰ ہے. جو بھی تیری نافرمانی کرتا ہے ہم اس سے تعلق منقطع کر لیتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو تعلق منقطع کرتے ہیں. ہماری دوستیاں جو کی توں رہتی ہیں, ہماری محبتیں جو کی توں رہتی ہیں, ہماری مجلس آرائیاں جو کی توں رہتی ہیں. فساق بھی ہیں, فجار بھی ہیں, اللہ کے احکام کو توڑنے والے. نخلاؤ و نتروکو من یفجرک, اللہ ہم چھوڑ دیتے ہیں, قطع تعلق کر لیتے ہیں ان سب سے جو تیرے احکام کی نافرمانی کر. کون ہے جو آج اس کے اوپر پورا اترتا ہو؟ بالکل وہی بات یہاں ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. پروردگار, یہ بہت بڑا دعویٰ ہے جو ہم نے کر دیا, بہت بڑا عہد اور میثاق کیا ہے. یہ کووننٹ جس کو کہا جاتا ہے, کووننٹ ہے, یہ میثاق ہے. الذی واثقکم بہ, اللہ تعالیٰ نے تمہیں جکڑ لیا ہے ایک میثاق کے اندر, ایک عہد کے اندر. اس عہد کو تم تازہ کرتے ہو ہر رکعت, نماز کی ہر رکعت میں, ایاک نعبد و ایاک نستعین. اینڈ دس از دی کرکس آف دی میٹر. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ اللہ کی حمد و ثنا ہے, جتنی چاہو کر لو, لیکن تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں گے. یہ بہت بڑا دعویٰ ہے, بہت بڑا اقرار ہے, بہت بڑا کووننٹ ہے, بہت بڑا میثاق ہے, بہت بڑا عہد ہے. اس میں ہم اے اللہ پورے نہیں اتر سکیں گے, مگر تیری مدد سے, تیری تائید سے, تیری توفیق سے, تیری تحسین سے. ایاک نستعین.